السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل، جہاں وعدے کے مطابق ہم حاضر ہیں صرف تم کو چاہا تھا ناول کا لاسٹ پارٹ لے کر۔ میں امید کرتی ہوں کہ پارٹ ون آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور اب آپ لوگ شدت سے لاسٹ پارٹ کے منتظر ہوں گے۔ سو آپ کے انتظار کی گھڑیوں کو ختم کرتے ہوئے آج میں حاضر ہوں لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ تو بغیر کسی دیری کے بڑھیں گے لاسٹ پارٹ کی جانب، مگر اس سے پہلے آپ کر لیجیے گا ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا، تاکہ اسی طرح کی شارٹ اسٹوریز آپ کو ہمارے چینل پر پڑھنے کو مل سکے۔ تو چلیے جناب اسٹارٹ کرتے ہیں آج کی ایپیسوڈ، صرف تم کو چاہا تھا لاسٹ پارٹ۔
Thank you.
Thank you.
Thank you.
جی تو ریڈرز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ شارٹ اسٹوری ریونج بیس رومینٹک ناول صرف تم کو چاہا تھا، جس کی رائٹر ہیں رمشا انصاری، بہت زیادہ پسند آیا ہوگا. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کے شارٹ ناولز، شارٹ اسٹوریز ہم آپ لوگوں کے لیے کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل پر لے کر آتے رہیں، تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس ناول کے بارے میں بھی اپنا ریویو دینا ہرگز مت بھولیے گا. ملتے ہیں پھر کسی نئے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ.